बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला आपको और मुझे दीन और दुनिया की भलाइयाँ नसीब करे, आमीन। माह रजबुल मुरज्जब के फ़ज़ाइल व बरक़ात। अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत ही खूबसूरत महीने बनाए हैं और इस्लामी महीने की हर एक की अपनी अहमियत है। रजब का महीना भी शुरू हो चुका है और रजब के महीने की भी बहुत अहमियत है। यूँ तो तमाम दिन रात लम्हात सब अल्लाह के हैं, मगर निस्बत की वजह से कुछ दिनों को दूसरे दिनों पर, कुछ रातों को दूसरी रातों पर, महीनों को दूसरे महीनों पर फजीलत खुद खुदा और इसके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। माह रजबुल मुरज्जब शरीफ की बड़ी अहमियत है, बड़ी फजीलत है। ये इस्लामी साल का 7वां माह मुक़द्दस है। रजब दरअसल तरजीब से मुश्ताक है। इसके लग़वी मायने है ताज़ीम करना। इसको असब सबसे तेज़ बहाव भी कहा जाता है, इसलिए कि इस महीने में तौबा करने वालों पे रहमत इलाही का नज़ूल होता है और इबादत गुज़ारों पर अनवारों तजल्लियात का फैज़ान आम होता है। रजब को असम बहरा भी कहा जाता है, क्योंकि इस माह में ना किसी फरियादी की आवाज़ें सुनी जाती थी और ना हथियारों की। इस माह की पहली तारीख को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती पर सवार हुए और इसी माह की 4 तारीख को जंग सफ़ैन हुई। इस माह की 27वीं शब को रहमत कौनैन को मेराज का शर्फ़ अज़ीम भी हासिल हुआ, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमानों की सैर की, जन्नत और दोज़ख का मुशाहिदा फरमाया और बारगाह इलाही में हाज़िरी देकर आजिज़ी और इनकिसारी के साथ तोहफ़ा पेश फरमाया और इसी रात नमाज तोहफ़ा मेराज की सूरत में अता हुई। रजब इन 4 महीनों में से एक है जिनको कुरान पाक ने मोहतरम कहा है और बहुत सी अहादीस इस माह की फजीलत में आई हैं। रजब जन्नत की एक नहर का नाम भी है, जिसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद, शहद से ज़्यादा मीठा और बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा है। और ये पाक पानी दूध और शहद इस नहर से वही पिएगा जो इस माह मुबारक के रोज़े रखेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रजब अल्लाह का महीना है और शबान मेरा महीना है, जबकि रमज़ान मेरी उम्मत का माह मुक़द्दस है। अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे के जुर्म को मेरी रहमत और भलाई के दरमियान कर दो। माह रजब जिस्म को, शुबान मुअज़्ज़म दिल को और रमज़ानुल मुबारक रूह को पाक करता है। हदीस में इरशाद होता है कि रब की फ़जीलत बाकी महीनों पर ऐसी है जैसी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलत दूसरे अंबियाए इकराम अलैहिस्सलाम पर है और रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत दूसरे महीनों पर ऐसी है जैसे अल्लाह की फ़जीलत इसके बंदों पर है। औलियाए कामिलीन फरमाते हैं कि रजब में 3 हरूफ हैं, रे, जीम, बे। रे से मुराद रहमत इलाही, जीम से मुराद बंदे का जुर्म और बे से मुराद भलाई और एहसान है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 रातें ऐसी हैं कि इनमें कोई दुआ रद्द नहीं होती। रजब की पहली रात, निस्फ़ शबान की रात, जुम्मतुल मुबारक की रात, दोनों ईदों की रात, यानी वो रात के सुबह को ईद हो और अल्लाह ताला 4 रातों को भलाई की मोहर लगाता है। ईद कुर्बान की रात, ईद उल फ़ितर की, निस्फ़ शबान की और रजब की पहली रात। हज़ूर पुरनूर आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने ज़िशान है कि मुझे जिब्राईल मैंने ख़बर दी कि माह रजब की पहली तारीख होती है तो चाँद रात को एक फ़रिश्ता ऐलान करता है कि सुन लो, तौबा का महीना और माह रजब का चाँद नज़र आ गया है। तो इस रजब में जो एक रोज़ा रखेगा और इसे परहेज़गारी से पूरा करेगा तो वो रोज़ादार और वो दिन इस बंदे के लिए अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब करेंगे। फिर फरमाया कि जो कि मुकम्मल परहेज़गारी के साथ इस माह के एक रोज़ा भी रख ले तो इसे पूरा साल के रोज़ों का सवाब मिलेगा। इस माह की बहुत फजीलत और बरक़ात है जो कि कलम बंद नहीं की जा सकती। अल्लाह ख़ुद फरमाता है, जो माह रजब में मेरी इबादत करता है
میں سے تنہا نہیں چھوڑتا۔ حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہے کہ جو کوئی بندہ 15 رجب کو 10 بار سورۃ فاتحہ پڑھے اور اسی دوران کسی سے بات چیت نہ کرے تو گویا اس نے روح زمین کے برابر اللہ کی راہ میں سونا خیرات کیا، اور جس نے 12 رجب کو ایک بار سورۃ اخلاص پڑھی اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بخش دے گا۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ رجب بیج بونے کا، شبان معظم آپاشی اور رمضان مبارک فصل کاٹنے کا مہینہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو پہلی رجب کو روزہ رکھتا ہے اس پر جہنم کی آگ اتنی دور ہو جاتی ہے جتنا آسمان زمین سے دور ہے، اور پھر فرمایا کہ ماہ رجب حرمت والے مہینوں میں سے ایک ماہ ہے اور چھٹے آسمان پر اس ماہ کے 30 دن لکھے ہوئے ہیں، اور جو کوئی اس ماہ میں ایک روزہ رضائے الہی اور ثواب کے لیے رکھے تو وہ روزہ اس کے قبر کے عذاب کو کم کر دے گا، اور جو کوئی اس ماہ 14 روزہ رکھے تو روزے قیامت اس کا حساب آسان ہو جائے گا، اور جو کوئی اس ماہ میں 15 روزے رکھے تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جائیں گے، وہ جس دروازے سے چاہے گزر جائے۔ جو رجب کے پورے ماہ میں روزے رکھے گا تو اس بندے کے لیے خدا فرماتا ہے کہ میں اپنے اس بندے سے اس قدر خوش ہوں کہ اس کو عذاب قبر نہیں دوں گا۔ سبحان اللہ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے 27ویں رجب کو روزہ رکھا اللہ تعالیٰ اس کو 1000 سال کے روزوں کا ثواب عطا کرے گا۔ یہی وہ مقدس یوم ہے کہ جب پہلی بار آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی، اور اسی سال اسی رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے معراج کرائی، اور اسی رات نماز کا تحفہ امت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خدا نے عطا فرمایا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جس نے 27ویں رجب کا روزہ رکھا اس کے لیے وہ روزہ تمام عمر بھر کے گناہوں کا کفارہ ہوگا، اور اگر وہ اسی سال مر گیا تو درجہ شہادت پائے گا۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے اتنے خوبصورت مہینے عطا کیے ہیں اور ان کی فضیلتیں بھی اتنی عطا کر دی ہیں کہ اگر ہم حاصل کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن کیسے؟ ہم ان پر عمل کر ماہ رجب کی فضیلت اور اہمیت اس ویڈیو میں آپ کو بیان کر دی گئی ہے، اور ماہ رجب کے خاص وظائف میں سے جو وظائف آپ نے کرنے ہیں جب کسی قسم کی مشکل ہو، مشقت ہو، کوئی بلاؤں سے آپ کو نجات چاہتے ہوں، کوئی پریشانی سے، تکلیف سے نجات چاہتے ہوں، خاص طور پہ ماہ رجب المرجب میں آپ نے یہ عمل کر لینا ہے۔ ہر قسم کے فات و بلیات سے نجات کے لیے آپ نے پڑھ لینا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ ہر طرح کی مشکل سے، ہر طرح کی پریشانی اور تکلیف سے نجات کے لیے ماہ رجب المرجب میں پورے مہینے آپ یہ پڑھتے رہیں، اور اس کے بعد آپ نے روزانہ 2 رکعت نفل توبہ کے پڑھنے ہیں۔ ماہ رجب ہے ہی توبہ کا مہینہ، اس لیے جتنا آپ توبہ کر سکتے ہیں اتنی زیادہ توبہ کریں۔ 2 رکعت نفل آپ نے صلاۃ التوبہ کے پڑھنے، دن کے کسی وقت بھی پڑھ لیں یا نماز عشاء کے بعد لازمی ادا کریں، اور گناہوں سے سچی توبہ کریں، اور اس کے لیے آپ نے روزانہ ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے۔ اب استغفار کا کوئی سا بھی کلمہ پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ ربی بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جو کلمہ آپ کو استغفار کا آتا ہے وہ آپ نے لازمی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ پورے مہینے میں آپ نے 3 روزے رکھنے ہیں، یہ آپ پہ منحصر ہے آپ وہ کون سے 3 روزے رکھنا چاہتے ہیں۔ جب آپ کو سہولت ہو، آسانی میسر ہو، لازمی رجب کے آپ نے 3 روزے ہیں، اس کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، اور روزانہ آدھا گھنٹہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، آدھے گھنٹے سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، خواتین کھانا بناتے، کام کرتے درود پاک پڑھ سکتی ہیں۔ جون سا بھی درود پاک آتا ہے مختصراً پڑھ لیں، بڑا پڑھ لیں، سبھی درود پاک بہت پیارے ہوتے ہیں۔ ماہ رجب کا مہینہ ایسے مت گزار دیجیے گا، کچھ محنت کر لیجیے گا اور اس کی برکتیں اور فضیلتیں اور رحمتیں لوٹ لیجیے گا۔ خوب دعائیں مانگیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا سننا قبول کرے۔ جزاک اللہ۔
ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔